شادیا اوپر تو شادیا جی بابا جانی شادیا موکے تنجی شکایت ملی آئی کیڑی شکایت بابا جانی خیر تا ہے موکے دلاور خان بدایو ہے تا تو ان سا بدتمیزی سا پیش ایندی آئی شایا گال سچا ہے بابا جانی شاہ تماں کے پکا ہے تماں کے سا بدتمیزی کر سکاں تے جے کر یہ گال ہے دلاور خان دان شو نہیں آخر ان کی دشمنی کیڑی آئی سکو سوٹ رہے تنجو بابا جانی شاید تماں کے خبر نہ ہے تا دلاور خان کے اندر میں کیڑی بار ہے بابا جانی حقیقت یہ ہے تا دلاور خان تاں جادو شرافت جی چادر اوڑے تماں کے مجھے خلاف برگلائے ویندو ہے ماں تجھی گال نہ سمجھی شادیا آخر تو چوڑ چڑھ جائی بابا جانی شاید ماں جے کو چوڑ چاہیا تھی اگر وہ تماں بدھندو نا تا دلاور کے ہمیشہ لائے ہڈا روکے چھڈیندو شادیا مکھے بدھائے تا ہن جے من میں کیڑی کھوٹ آئے جے کرے دلاور یہ حرکت کرے رہیا ہے بابا جانی حقیقت یہ ہے تا دلاور خان پانچ کوڑی محبت دی یار میں مکھے پھاسانے دی کوشش کندو ہے چھو تا ہن درندے دی نظر اساں جی جاگیر میں ہے ہائے اساں جی جاگیر حاصل کرن کھبو ہو اساں جے وجود کے مٹی میں ملائی چھڈیندو نہ شادیا نہ بابا جی حیاتی میں یہ حرکت تھن نہ دیندو جیسی تائیں ماں جیرو ہے ہاں تا دلاور تو جو وار بھی بھیگو نہ تو کرے سکے ہانے ہو جو اکھیو کھلیو ائی ہانے اڑو سبق پڑھائی دم دلاور کے جو ہنا ویلی میں پیر بھی نہ رکھو